ईड पर आई ठीक है बिल्कुल बारीकियां देख करो के फी मेरे को आने गुलटे खालिस वरातियां तो वे ठीक है।
جناب آج کی ابھی کی فریش ویڈیوز ہے, یہ فیمیل ہے کوہاٹی گلٹیر کر فرم ایک سال کی, یہ آلریڈی ہیڈ پہ آئی ہوئی ہے. اچھا پہلی مرتبہ اس کی ایز اے واگ دی بھی ویڈیو ویکھ لو, چیک کر لو ٹھیک ہے. ٹور بچے ٹور فیمیل ہے ٹور, بالکل ایز اے واگ دی بھی ویڈیو ویکھ لو ٹھیک ہے. جی جناب یہ دیکھیں, چیک کریں, جرمن شیفرڈ فیمیل ہے, یہ 8 مہینے کی ہے, بہترین اچھی فیمیل ہے. جناب یہ آج کی ابھی کی فریش ویڈیوز ہیں, دیکھ لیں چیک کر لیں. جناب اے کتی تے اے نال دا بچہ, ہاں جی تقریباً 2 مہینے دا بچہ ہے, لیکن بچہ واہ واہ بچہ ہے. اے ماس, اچھا اے ماؤس, ہاں جی بچہ دے کر کے منہ وکھا بچے دا. منہ دکھا نا بچے دا, بچے دا منہ چیک کرا. ٹھیک خجل
Hey!